بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. میرے قابل احترام احباب اور سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں، میں اللہ سبحانہ و تعالی کا بے حد شکر گزار ہوں. اللہ سبحانہ و تعالی نے میرے آپریشن کو کامیاب بنایا اور اپنے فضل و کرم سے اللہ سبحانہ و تعالی نے مجھے واپس چلنے پھرنے کے قابل بنایا. میں آپ حضرات کا بھی بے حد ممنون ہوں اور مشکور ہوں کہ آپ حضرات نے قدم قدم پر راتوں کی سحرگاہی میں اور اسی طریقے سے شبانہ روز دعاؤں میں مشغول لے کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جناب میں دعائیں کی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کی مخلصانہ دعاؤں کو قبولیت کا شرف عطا فرمایا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی ان دعاؤں کا بہترین اجر عطا فرمایا. تمام دعاؤں کو میرے حق میں بھی، اہل و عیال کے حق میں بھی، آپ کے حق میں بھی، آپ کے پورے خاندان کے حق میں، اے اللہ پوری امت کے حق میں قبولیت کا شرف عطا فرما دیں. صحت ایک بہت بڑی نعمت ہے، زندگی بہت بڑی نعمت ہے، خوشحالی زندگی میں بڑی بہت بڑی نعمت ہے، اور جوانی بھی ایک نعمت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جوانی کی عبادت بڑی پسند ہے، اسی طریقے سے کشادگی میں بندہ اللہ کا شکر گزار بندہ بنے، اس کی بھی بڑی فضیلت ہے. اسی طریقے سے زندگی کو غنیمت جان کر اپنی زندگی کے اوقات کو اللہ کی رضا اور خوشنودی میں گزارنا، ذکر و اذکار میں گزارنا، یہ بہت بڑی نعمت ہے. اور صحت کی قدر جب آتی ہے جب انسان بیمار پڑتا ہے، اس کی نعمت کی قدر اسی وقت آتی ہے. حدیث شریف میں آتا ہے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ زندگی کو غنیمت جانو موت سے پہلے، کشادگی کو غنیمت جانو فقر سے پہلے، صحت کو غنیمت جانو مرض سے پہلے، اور جوانی کو غنیمت جانو بڑھاپے سے پہلے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہمیشہ ہمیشہ نعمتوں کا طلبگار رہنا چاہیے، اور اگر کسی بھی شکل میں کوئی آزمائش بندے کے اوپر آ جائے، کسی بھی شکل میں آزمائش آئے، چاہے وہ تنگ دستی کی شکل میں ہو، چاہے ناگہانی آفت کی شکل میں ہو، چاہے وہ مرض کی شکل میں ہو، کسی بھی شکل میں آزمائش آئے، اس میں صبر کرنا چاہیے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مزید اپنا تعلق بڑھانا چاہیے. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے امید کرتا ہوں کہ آنے والی زندگی میں مجھے صحت کامل عطا فرما کر مجھے اپنی ذات کی بھی خدمت اور قوم کی بھی خدمت اور ملت کی خدمت کرنے کی، اور خصوصیت کے ساتھ میں جامعہ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے پورے اخلاص کے ساتھ میں. یقیناً جامعہ ایک مشن ہے، اور حضرت بانی جامعہ ہمارے حضرت صاحب قبلا رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی پوری زندگی جوانی اس میں لگا دی. یہ مشن ایک بہت بڑی امانت ہے اور ہمارے کندھوں پر ہے.
میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالی سے کہ اس ذمہ داری کو زندگی کی آخری سانس تک اپنے فضل سے اپنے کرم سے صحیح طور پر انجام دینے کی اخلاص اور صبر کے ساتھ میں انجام دینے کی توفیق عطا فرما دے. میرے مخلص عزیز اور دوستو, رمضان مبارک بالکل قریب ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب رجب کا مہینہ آ جائے تو پورے رجب اور شعبان کے مہینے میں یہ دعا کرنی چاہیے, اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ, ہمیں رجب کے مہینے میں اور شعبان کے مہینے میں خوب خیر و برکتوں سے نوازے, اور اے اللہ ہم کو رمضان تک پہنچا دے تاکہ رمضان سے ہم محروم نہ رہیں. میں بھی آپ سے بھی دعا کی درخواست کرتا ہوں کہ رمضان المبارک کے لیے خصوصیت سے آپ دعا فرمائیں, اور انشاءاللہ میں اس بات کی پوری کوشش کروں گا کہ پورے رمضان روزانہ رات میں تراویح کے بعد 11:15 رمضان المبارک سے متعلق تقریباً 30 خطبات ہمارے جامعہ کے یوٹیوب چینل کے اوپر آئیں گے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ جس طریقے سے ابھی تک ان تمام خطبات کو, اس سے پہلے کے تمام خطبات کو سنتے رہے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا بھی کرتا ہوں کہ ان تمام آنے والے خطبات میں بھی خیر و برکت عطا فرمائے, اور مجھے اور آپ کو شریعت پر عمل کرنے کی اور شریعت پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے حبیب پاک نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس رمضان المبارک کو ہمارے لیے ذریعہ آخرت اور ذریعہ نجات بنا دے. یہ دعا ازمن و از جہاں آمین بعد. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.